बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। पीडीएम फ्री एंड फेयर इलेक्शन से मुकम्मल तौर पर भाग चुकी है। एनए 193 ज़िमनी इंतखाब के अंदर खुली बदमाशी का किस तरह आगाज किया गया है। रात गए इमरान खान ने एक हंगामी पैगाम जारी किया है, इसकी तफसील आपके सामने रखनी है। लंदन में एक इजलास हुआ है और नवाज शरीफ की लीगल टीम ने उनकी किस तरह हवा निकाली है, ये भी एक बड़ी खबर है। इसकी तफसील आपके सामने रखूंगा। पीडीएम ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से एक बड़ी लाडली और अनोखी फरमाइश कर डाली है। ये बाकायदा दरखास्त की सूरत के अंदर एक फरमाइश की गई है। इसी से हम आज की इस वीडियो का आगाज करने जा रहे हैं। मैं उम्मीद करूंगा कि आप सुनेंगे और उसके बाद अपने कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। और जिन दोस्तों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर सकते हैं, और पाक न्यूज विद साजिद गोंदल ये फेसबुक पेज है, वहां आप लाइक कर सकते हैं और हर आने वाली नई अपडेट जो है वो आप तक पहुंचती रहेगी। पीडीएम जमातें मुकम्मल तौर पर इलेक्शन से तो भाग रही हैं, लेकिन दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो सो मोटो एक्शन लिया है उसके अंदर उन्होंने एक दरखास्त दायर की है। दरखास्त ये दायर की गई है कि जनाब एक फुल कोर्ट जो बेंच है वो तश्कील दिया जाए। ये मुतालबा तो आपने पहले भी सुना है, लेकिन उसके अंदर दो जज नहीं होने चाहिए, जस्टिस एजाजुल हसन और जस्टिस मज़हर अली अकबर नकवी। और ये पता नहीं किसी दोस्त ने मैसेज किया हुआ था, तलफ़्फ़ुज़ मैं कोशिश करूंगा दुरुस्त करने की। तो अब यहाँ पर जो है मज़हर अली अकबर नकवी जो है वो दोनों जजेस ये नहीं होने चाहिए। यानी फिर कौन होने चाहिए? कादी फायद ईसा साहब होने चाहिए, जस्टिस सरदार तारक साहब होने चाहिए। तो भाई अगर ये बात आप करते हैं तो जिन दो जजेस की आप फरमाइश कर रहे हैं तो वो भी नहीं होने चाहिए। अगर आप इस तरह फ्री एंड फेयर चलना चाहते हैं तो उनके नाम भी कहें। वो भी आम बंदा तो ये समझता है कि शायद नून लीग की पार्टी के कोई बंदे होंगे जिन जजेस की ये फरमाइश कर रहे हैं। चूंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हो, हाई कोर्ट हो, जजेस को तकसीम करना बांटना ये तो नून लीग और पीडीएम की जो जमातें हैं उनका हमेशा से वतीरा रहा है। तो अब ये फरमाइश सुप्रीम कोर्ट कैसे पूरी कर सकती है? और खास तौर पर जस्टिस मज़हर अली अकबर नकवी जो पहले ही पूरी सूरत हाल वादे कर चुके हैं, जो उन पर इल्जामात लगे हैं, यकीनन वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भी सारी वजाहत दे चुके हैं। तो जब उन इल्जामात के अंदर कोई वजन नहीं है और सिर्फ एक ही मामला था कि किसी तरह उनको जस्टिस नकवी साहब जो हैं उनको हमने इल्जामात लगाने हैं, परागंदा करना है, मीडिया के लोगों को हड्डी हमने वैसे डाल दी है। और ज्यादातर चैनल तकरीबन सारी बोल और ARY को छोड़कर तो वो वहां पर चली गई है। और एंकर्स हजरात आइन, जमहूरियत, आजादी, इदारे राय और ये सारे भाषण देने वाले वो भी जरदारी और शरीफ माफिया के टुकड़ों पर पलने वाले इंतहाई घटिया लेवल के लोग जो है वो आश्कार हुए हैं, एक्सपोज हुए हैं। तो वो भी ये बात नहीं कर रहे कि आइन शिकनी हो रही है। और आप किस स्टैंडर्ड पर इसको परख रहे हैं? सिर्फ इसलिए कि ये जजेस मेरिट पर जो है आपको ये दुख रहे हैं। तो ये मुतालबा शायद पूरा हो, लेकिन ये दरखास्त की सूरत के अंदर जो है वो ये फरमाइश कर दी गई है। अब लंदन के अंदर एक मुस्लिम लीग नून का इजलास हुआ है। हमारे सीनियर सहाफी दोस्त हैं असदुल्ला खान साहब, उन्होंने ये खबर दी है और उसके अंदर जो है वो लीगल एक्सपर्ट से ओपिनियन ली गई है। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमाओं ने उसके अंदर जो है वो जूम के जरिए वो शिरकत की है, या जो भी मेथड मैं नहीं चेक कर सका क्या यूज किया गया है। वहां पर भी कुछ लोग मौजूद थे, वो इस इजलास के अंदर शरीक हुए हैं। अब इस पूरी सूरत हाल को डिस्कस किया गया है, एनालाइज किया गया है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अगर फैसला दे दे भाई इलेक्शन करवाना है तो इसके कितने चांसेस हैं। अब राना सनाउल्लाह जो वजीर दाखिला है वो कहता है जी ये हमारे लिए मुमकिन ही नहीं है कि हम इलेक्शन करवाएं। इसका मतलब है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हुक्म भी हो तो आप उसको मानने के लिए तैयार नहीं है। ये इतनी ताकत आपके अंदर कहां से आई है? ये इतनी एश्योरेंस आपको किसने दी है कि आप इतना बोल रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान आपको कहे, हुक्म दे, आप मानने के लिए तैयार नहीं है? आईने पाकिस्तान आपको कह रहा है, आप उसको तोड़े बैठे हैं। तो आखिर वो तमाम एलिमेंट्स इकट्ठे हुए हैं कि हमने इस मुल्क को अवाम की मंशा और उनकी राय के मुताबिक नहीं चलने देना। अब अल्टीमेटली खुद जो है किस तरह इस पूरे मुल्क को अनार्की की तरफ धकेला जा रहा है, और धकेलने वाले सारे इस वक्त सामने हैं। कल को मईशत मजीद बर्बाद होगी तो इन लोगों को पकड़ना चाहिए जो इस वक्त तमाम लोग इस इलेक्शन की आइन शिकनी के अंदर शरीक हैं। अब जो लीगल टीम है
اس نے بتایا جی سپریم کورٹ آف پاکستان کا اگر 17 رکنی بینچ بھی بن جائے یا 15 رکنی بھی بن جائے تو الیکشن جو ہے وہ تو حکم دے گی سپریم کورٹ. اب صرف انہوں نے ڈٹرمن چونکہ یہ کرنا ہے، چونکہ اس پہ تو بحث ہے نہیں کہ الیکشن جو ہے وہ کروانے کتنے دنوں کے اندر ہے، وہ تو 90 دنوں میں ہونے اور آئین کے اندر لکھا ہوا ہے، اس کے اندر تو کوئی ابہام نہیں ہے. صرف جو کنٹروورسی پیدا ہوئی ہے وہ تو اس معاملے کے اندر ہے کہ جناب یہ کس نے تاریخ دینی تھی، اور ان ٹیکنیکلٹی سے نکلیں گے. صدر جو ہے وہ دے سکتا تھا، اس کے پاس اتھارٹی تھی نہیں تھی. گورنر جو ہے اگر اس نے اسمبلیاں ڈیزالو نہیں کی جس کے پیچھے وہ چھپے ہیں تو وہ جو لیگل معاملات ہیں وہ پورے کیے یا نہیں. تو یہاں پر تو لیگل ٹیم نے بتایا جی ہم اس کو روک نہیں سکیں گے، الیکشن کے اندر آپ کو جانا پڑے گا، لہذا آپ تیاری رکھیں. اور سپریم کورٹ کا حکم الیکشن کے حق میں جو ہے آنے کے بالکل چانسز نہیں ہے، بلکہ یہ زیادہ لگ رہا ہے کہ وہ ہوں گے. تو وہ نواز شریف کا جو ایک بنایا گیا پلان ہے وہ ظاہر ہے کوئی اور پلان ترتیب دیں گے کہ کس طرح الیکشنز کو روکنا ہے. اللہ تعالیٰ پاکستان کو جو امن ہے وہ بحال رکھے. اب آپ دیکھیے جی NA 193 ہے، 193 حلقہ نمبر ہے، جام پور ضلع راجن پور کا. اب اس حلقے کے اندر آپ کو علم ہے کہ ایک پی ٹی آئی کے امیدوار جو ہے ان کی ڈیتھ ہوئی. اب ان کی جگہ پر انہی کے خاندان کا جو فرد ہے وہ الیکشن لڑ رہا ہے، لیکن اس وقت کی نگران حکومت اور جو الیکشن کمیشن ہے وہ سب ملی بھگت کیے ہوئے ہیں اور ان کے سہولت کار کہ اس سیٹ پر کسی بھی صورت کے اندر پی ٹی آئی کا بندہ نہیں جیتنا چاہیے. اب آپ اندازہ کریں چند دن پہلے ایک درخواست ہوئی اور آج کی رات کیا کھیل کھیلا جا رہا ہے، اور عمران خان کو جو ہنگامی پیغام دینا پڑا ہے. اب کیا میڈیا بھی نہیں دکھائے گا، انصاف نہیں دکھائے گا؟ جب دھاندلی کے ذریعے مخالف بندہ جیت جائے گا تو کہا جائے گا دیکھا ہم نے جیت لیا ہے. کہ یہ اس طرح پورا جو نظام ہے وہ بے شرمی اور بے حیائی کے ساتھ مینج کر کے کیا آپ زبردستی اس طرح کے الیکشن سے اگر اگلی مرتبہ حکومت میں بھی آ گئے تو آپ حکومت چلا پائیں گے؟ بھائی نہیں، بدماشی کے ذریعے حکومتیں چلانے کا زمانہ چلا گیا ہے. عوام کی رائے سے حکومتوں کو آپ کو تبدیل کرنا پڑے گا. اب یہ جناب چند دن پہلے ایک درخواست دی گئی ہے باقاعدہ جو پی ٹی آئی کے امیدوار ہیں ان کی طرف سے، اور درخواست یہ ہے کہ تحریک انصاف کے جو امیدوار ہیں ان کے خلاف، ان کے سپورٹرز کے خلاف، یو سی ناظم تھے، کوئی چیئرمین تھے، کونسلر تھے، جو بھی تھے، ان تمام لوگ جو سرکردہ تھے اور پی ٹی آئی کے لیے مہم چلا رہے تھے، تقریباً 2 ہفتے پہلے ان کے خلاف مختلف مقدمات بنائے گئے، ایف آئی آر جو ہے وہ درج کی گئی. اور اس وقت اظہر مشوانی صاحب جو فوکل پرسن تھے پرائم منسٹر عمران خان صاحب کے اس وقت، اور اب بھی عام ذمہ داری پر ہیں، پوری انہوں نے تفصیل بھیجی ہے. اور یہاں پر آپ دیکھ نہیں سکیں گے، یہ ایف آئی آرز ہیں مختلف لوگوں کے نام پر، اور یہ جو ہے مقدمات ہیں جناب، ان کو تھانے میں بند کرو، دھمکیاں دو، اور ادھر ادھر کسی کی فصل کاٹ دو، اس کے اوپر جو ہے وہ چلا دو، حل چلا دو، اور اس طرح بدماشی کے ذریعے پرچے درج کروائے جا رہے ہیں. اور الیکشن ہونا ہے کہ آپ اس کی سپورٹ نہیں کریں گے. اب یہاں پر انہوں نے باقاعدہ یہ درخواست بھی دی بخدمت جناب مانیٹرنگ آفیسر صاحب، درخواست بغرض دیے جانے و روکنے ناجائز بلاجواز کاروائیاں برخلاف کارکنان. جناب عالی گزارش ہے کہ بندہ اس وقت ہلکا اس جو ہے وہ NA 193 کے ضمنی الیکشن میں بطور امیدوار پی ٹی آئی الیکشن لڑ رہا ہے، جس میں ہمارے کارکنان، ووٹران، سپورٹران کو گورنمنٹ آف پنجاب اور وفاقی حکومت کے اداروں کے ذریعے امار لغاری امیدوار نون لیگ حلقہ NA 193 کے ایما پر ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے، اور مختلف تھانوں میں جھوٹے مقدمات بھی درج کیے جا رہے ہیں تاکہ دھونس اور دھاندلی سے مجھے الیکشن میں شکست دے سکیں. یہ کہ میرے حلقے میں میرے گروپ کے سابقہ ناظمین، کونسلر، ووٹرز اور سپورٹرز پر جو مقدمات درج کیے گئے اس کی تفصیل انہوں نے دی ہے. اب کیا کیا جی، جو جام پور کے اندر سردار محمد جعفر خان لغاری مرحوم، ان کی ڈیتھ پر جو ہے وہ یہاں پر ان کا رضی فارم ہے، وہاں پر ضلع انتظامیہ، تحصیل انتظامیہ ابھی یعنی الیکشن ہے آج، اور الیکشن کی جو رات ہے ایک رات پہلے آپ اندازہ کریں، یعنی کل الیکشن ہے مثلا، اور آج ابھی جب ویڈیو پبلک ہوگی تو اب آج الیکشن ہے، تو پولیس کی بھاری نفری نے علاقے کے گھیروں میں لے لیا جو پی ٹی آئی کا امیدوار ہے، اور وہاں پر موجود تمام ٹرانسپورٹ کو سیل کر دیا گیا ہے، یعنی ٹرانسپورٹ صبح نکل ہی نہ سکے پی ٹی آئی امیدوار کی طرف سے،
اور سردار محمد خان لغاری اور محسن خان لغاری سردار آتف خان دریشک سمیت مینا بی بی رضی فارم پر موجود ہیں۔ مخالف جتنا چاہیں زور لگا لیں، ان کو کسی بھی طرح ہتھ کنڈے کامیاب نہیں ہوں گے۔ یہ ڈاکٹر مینا جعفر خان لغاری اور سردار محمد خان لغاری اور مختلف لوگوں نے یہ ٹویٹ جو ہے وہ کیا ہوا ہے۔ اب رات کو عمران خان صاحب نے ابھی اس کا پیغام دیا ہے اور انہوں نے ویڈیو پیغام جاری کیا ہے کہ خوف کے بت توڑیے، اور یہ جس طرح کی بدماشی کر رہے ہیں، ہتھ کنڈے استعمال کر رہے ہیں، سب ملے ہوئے ہیں۔ نگران حکومت، الیکشن کمیشن، سہولت کار، انتظامیہ، پولیس، سب ملے ہوئے ہیں، لیکن عوام اتنا ووٹ ڈالیں کہ ان تمام کی جو دھاندلی ہے وہ ناکام ہو۔ اب یہ دھاندلی سے جیت بھی جائیں تو لاکھ لعنت ایسی جیت پر۔ یعنی یہ آپ جمہوریت کو چلا رہے ہیں، یہ آپ آئین کو فتح کر رہے ہیں۔ عوام کو فتح کرنے کا کیا فائدہ ملے گا؟ ایک نفرت کے ماحول کی بجائے حالات کو بہتری کی طرف لے جانا ہے۔ اب کیا ہوگا جب یہ دھاندلی سے بندہ جیت جائے گا؟ زبردستی پرچے کرا کے، وحشت اور بربریت اور ظلم کے ذریعے، تو پھر جیو نیوز اور سارے چینل جناب پی ٹی آئی کو بہت بڑی شکست ہو گئی، اور اس کے بعد مریم فتح کے ٹویٹ کرے گی اور جناب بھنگڑے ڈالے جائیں گے۔ یار کیا کرنا ہے آپ نے اس الیکشن کو؟ اور یہ کون سا بندہ آپ نے بٹھایا ہے جو ایک میڈیا کا سیٹ ہے؟ یہ کھلا یہ ماحول ہے۔ بہرحال عمران خان نے پیغام دیا ہے، اب جام پر کی عوام پر ہے، اور اس حلقے کی عوام پر N193 کی، کہ وہ کتنی بڑی تعداد کے اندر اس موجودہ رجیم کے خلاف پرامن بغاوت کرتے ہیں۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔